آغاز کیا جاتا ہے آپ حضرات سے معذرت ہے کہ تشریف لا لیں. صلوات عالم میں یوں شریک رسالت فاطمہ, عالم میں یوں شریک رسالت فاطمہ, رحمت نبی ہے سایہ رحمت ہے فاطمہ, عالم میں یوں شریک مریم سے فاطمہ کا بھلا کیا مقابلہ, مریم سے فاطمہ کا بھلا کیا مقابلہ, مریم تو عابدہ ہے, مریم تو عابدہ ہے, عبادت ہے فاطمہ, عالم میں یوں شریک دونوں کے اشتراک سے سجدہ قبول ہے, دونوں کے اشتراک سے سجدہ قبول ہے, حیدر اگر نماز ہے, حیدر اگر نماز ہے, نیت ہے فاطمہ, حیدر اگر نماز ہے, نیت ہے فاطمہ, عالم میں یوں شریک رسالت ہے فاطمہ, رحمت نبی ہے سایہ رحمت ہے فاطمہ. صلوات.